डॉक्टर ज़ुबैर बड़े एक नॉन मैशदान भी हैं और बड़े खुल के बात करते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर योर प्रेशियस टाइम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, एक तो हमें ये बताइए कि ये ख़बरें बार बार आ रही हैं कि IMF हमारी अपोजिशन को भी ऑन बोर्ड लेना चाहता है, नंबर 1। नंबर 2, ये फरमाइए कि ये 800 अरब रुपए का जो PSDP जिसे कहते हैं, ये जो वो सुना है वो भी सरेंडर करना पड़ेगा हमें। क्या किस किस्म की मैशियत आ रही है, डील और नो डील? डॉक्टर साहब देखिए, पहले आपने बात की अपोजिशन को ऑन बोर्ड लेने के लिए। अब देखिए, जिस वक्त सारे मुज़ाकरात हो रहे हैं वो एक खुफिया माहौल में हो रहे हैं। वो हमें पता नहीं है कि वो उन्होंने क्या कहा है, हमारी हुकूमत ने क्या उनको पढ़ाया है, क्या उनसे डिस्कस किया है, किन चीज़ों पर ये तरजीहात हमारी तब्दील करेंगे। अब बात ये सब चीज़ें जब सामने नहीं है, आवाम के सामने नहीं है, हमारे जो सिविल सोसाइटी है, हम जैसे लोग जो हैं जो कड़ी नज़र रखते हैं इन चीज़ों पर, वो उनके सामने नहीं है, तो आखिरी वक्त पर एक अपोजिशन लीडर को, PTI हो कोई भी हो, उनको कहना कि आए जनाब अब इस पर दस्तखत करें, वो मायने खेज नहीं है। अगर उनकी ये डिमांड है, वो उसकी कोई वजह है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में कमिटमेंट जो है वो उसकी क्रेडिबिलिटी बिल्कुल नहीं। ये हर हुकूमत की ये शिकायत रही है। और चूँकि पाकिस्तान की इस वक्त पॉलिटिकल हालात बहुत ही अनस्टेबल हैं, वो सब अंधे को भी नज़र आ रहा है कि इस हुकूमत के ज़्यादा दिन नहीं हैं। तो वो चाहते होंगे कि आखिर अगली अगर जो भी आए उनको जो जीतेगा वो अभी से ऑन बोर्ड हो। ये ना हो कि वो फिर जब हुकूमत में आए वो कहें जनाब ये एक शराइत किसने लिखवा दी है। बात यह है कि ये IMF का प्रोग्राम की जो बुनियादें हैं ये PTI की हुकूमत के वक्त से लिखी गई हैं। और उससे पहले जो इससे पिछला प्रोग्राम था जो 2016 में ख़त्म हुआ था, वो PMLN के वो था, उसकी जो रूह है उस प्रोग्राम की और इसकी एक ही है। ये सिर्फ इनका जो डिज़ाइन है, इनका जो मकसद है इन IMF प्रोग्रामों का, वो सिर्फ ये है कि यहाँ से कर्जा लो और उसको दो। ये पाकिस्तान को अपने पैरों पर खड़े नहीं होने दे रहा। तो इसमें एक डॉक्टर साहब, मैं बट साहब एक आपकी इजाज़त से डॉक्टर साहब एक सवाल मैं करना चाहता हूँ। हमारे एक मोहतरम ने आज मुझे लिख के भेजा है, क्या इज दिस अ सोल्यूशन? वो कहते हैं यार $50 लाख जा रहा है अफगानिस्तान, यहाँ पे आप डॉलर अकाउंट खोलने दें, इंटरेस्ट रेट 5-6% कर दें, दुनिया में 1% है, डॉलर वापस आना शुरू हो जाएगा। क्या इज इट फीजिबल? एक अहम इंपॉर्टेंट इसमें है, दानिश है इसमें आपके ख्याल में? जनाब ये है वो हॉट मनी का मसला। ये जब डॉक्टर बाकर वॉज स्टेट बैंक गवर्नर, उसने हॉट मनी के लिए ये किया था कि बाहर से लोगों को इनवाइट कर रहा था कि यहाँ पर पैसे रखें। ये जो हॉट मनी है ये नहायत ख़तरनाक चीज़ है किसी मईशत के लिए। 1999 में जब ईस्ट एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, वो हॉट मनी की वजह से आया था। उन्होंने भी यही किया था, हाई इंटरेस्ट रेट देकर बाहर से डॉलर मंगवाए थे। और जैसे ही अगर उनकी अपनी जो मीडिया है वो एक नैरेटिव तब्दील कर दे किसी मुल्क के बारे में, वो पैसा उतनी तेज़ी से निकल जाता है जिस तरह के कोई माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं कि वो चली गई। तो जनाब फिर वो जो इतना एक डिसरप्टिव माहौल पैदा होता है कि इकॉनमी जितनी कमज़ोर थी उससे ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। ये बहुत ही ख़तरनाक एक प्रपोज़ल है। हमें ये नहीं चाहिए। हमें जो चीज़ चाहिए है वो पाकिस्तान की डॉलर कमाने की सलाहियत को मजबूत करना है। इस वक्त जितने भी तजावीज़ हैं, जितने भी टैक्सेस हैं, जितने भी एनर्जी के जो सेक्टर में जो तजावीज़ हैं, वो हमारी इंडस्ट्री को बंद कर रही हैं, वो हमारे एक्सपोर्ट्स को बंद कर रही हैं, वो हमारी एग्रीकल्चर को तबाह कर रही हैं। इस वक्त हमारी मईशत बंद हो रही है, सिर्फ हुकूमत कर रही है। डॉक्टर साहब जरा रहनुमाई फरमाइए। गुजारिश है, एक तरफ तो आप जानते हैं मुल्क में दहशत गर्दी दोबारा आ गई है, माशी तबाही के आखिरी किनारे पे पहुंच गए हैं, सियासी अदम इस्तेकाम एक दूसरे के साथ दस्तों गिरेबान है। क्या ऐसे में ऐसी कमज़ोर हुकूमत ऐसे अच्छे फैसले कर सकती है कि मुल्क की इकानमी संभल जाए और मुल्क
ڈیفالٹ ہونے سے بچ جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں بالکل، میرے خیال میں تو ان کی جو ایک تو ان کی اپنی مورل اتھارٹی جو ہے نا اور پولیٹیکل اتھارٹی وہ بہت ہی جو انگریزی میں کہتے ہیں ایروڈ ہو گئی ہے، وہ کمزور ہو چکی ہے. اور ایسے حالات میں جو ابھی آپ نے دہشت گردی کا ذکر کیا، ان حالات میں جو ہماری ملٹری کے اوپر پریشر ہے اور ہمارے جو اخراجات ہوں گے اس کی وجہ سے، اس کو سامنے رکھ کر میرے خیال میں تو ان کو چاہیے تھا کہ میں تو ہمیشہ متواتر کہتا آ رہا ہوں ایک دو سالوں سے کہ ہمیں ایک پروفیشنل اکانومسٹ کی ایک سب کی صلاح سے ایک ایسی ٹیم بنانی چاہیے جو ان بڑے بڑے جو فیصلے ہیں اکانومی کے وہ ان کو سنبھالا جائے، اور جو باقی سیاست ہے یہ لوگ کرتے رہے اور الیکشن کی طرف جائیں، تاکہ یہ جو اس وقت یہاں پر ایک دوسرے کے سامنے جو کھڑے ہوئے ایک ہر روز لوگوں کو اریسٹ کر رہے ہیں، کبھی مری بھیجتے ہیں، کبھی کراچی بھیجتے ہیں، یہ جو اس قسم کی جو فاشسٹ ٹیکنیکس ہے یہ ان کو ختم کرنا چاہیے. یہ کوئی اس کا وقت نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسے ہم نے وہ نہیں دیکھے مثالیں اس کی. تو اور ایسے نازک وقت میں یہ کام کرنا جو ہے یہ نہایت ارریسپانسبل ہے، غیر ذمہ دارانہ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایسا لگتا ہے آپ فرما رہے ہیں معاشی ایکسپرٹ ہونے چاہیے جو ملک کو بچا سکتے ہیں، لیکن یہ تو آج پھر 5 معاون خصوصی بنا لیے. ایسا لگتا ہے کہ معاشی ایکسپرٹس کی انہیں ضرورت ہی نہیں ہے، انہیں تو سیاسی انتقام لینے کی ضرورت ہے. ڈو یو تھنک یہ حل ہے ملک کو بچانے کے لیے اس کرائسس سے؟ ناٹ ایٹ آل، بالکل نہیں. میں اس کی طرف اشارہ نہیں کر رہا. یہ ہمارے عوام کا اور اس ملک کا اور ان حالات کا مذاق اڑا رہے ہیں. دیکھیں نا، وہ ہماری ایک پشتوں میں ایک مثال ہے، کہتے دنیا کس مصیبت میں پھنسی ہوئی ہے اور مجنو کس غم میں بیٹھا ہوا ہے. یہ لوگ اپنی رنگ رگلیاں منا رہے ہیں، ہر ایک کو ایس اے پی ایم بنا دیے. میں کہتا ہوں اب ان میں سے بچ کون گیا اسمبلی میں؟ ان بیچاروں کو کیوں چھوڑ دیا؟ ساری اسمبلی کو ایس اے پی ایم کر دے. آپ دیکھیں نا، یہ جو ایک تاثر پیدا کرتا ہے، یہ ہماری آئی ایم ایف کی ٹیم آئی ہوئی ہے ہم سے نیگوشیٹ کرنے کے لیے. ہم بار بار جا رہے ہیں سعودی عربیہ، کبھی چائنا اور دیگر ملکوں سے پیسہ مانگ رہے ہیں، قطر سے، یو اے ای سے. وہ کہتے ہوں گے کہ یہ جناب یہ ایک طرف تو اس طرح شاہانہ زندگی گزار رہے ہیں اور دوسری طرف یہ بھیک مانگنے آ جاتے ہیں. وہ بھی ہنستے ہیں، وہ ایکچولی ہنستے ہیں. ہم جو ان آفیشیل جو باتیں سنتے ہیں وہ ہنستے ہیں ہمارے لوگوں پر. یہ جس شان و شوکت سے بڑے بڑے جہازوں میں اور یہ بڑے بڑے انٹوراج لے کر جاتے ہیں بھیک مانگنے کے لیے، یہ بھی میں کہتا ہوں یہ تو ہمارے مطلب کہ جو پولیٹیکل یہ جو اس وقت کلچر بن چکا ہے، یہ اس کی بہت بری اس کا یہ اس کی عکاسی ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ کیا سمجھتے نہیں ہیں کہ ان حالات میں جب سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے ملک انارکی کی طرف جا رہا ہے، کوئی معاشی ایکسپرٹ کو 5-6 مہینے کے لیے بٹھا کے پہلے ملک کو تھوڑی سی اس کی اکانومی تو بہتر کر لے؟ کیوں آپس میں انتقام کی وجہ سے ملک داؤ پہ لگ رہا ہے؟ اس کے علاوہ حل بظاہر نظر نہیں آ رہا ہے، یا آپ کو نظر آ رہا ہے سیاسی ٹکراؤ میں معاشی ہو جائے گا، سٹیبل ہو جائے گی؟ نہیں جی، یہی تو میں کہہ رہا ہوں. میں اسی چیز کی طرف میں نے بار بار یہ ڈیمانڈ کیا ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں بات سنیں، ہمیں ایک پروفیشنل میکرو اکانومسٹ کی ٹیم چاہیے جو ملک کے مفاد میں فیصلے کرے، نہ کہ سیاست کو سامنے رکھ کر، نہ ہی اپنے ذات کے جو فائدے ہیں اپنی بزنسز کے فائدے میں. اب دیکھیں نا، کئی ایسے قوانین بن چکے ہیں جو ملک کو کریکشن کی طرف نہیں جانے دیتے، چاہے وہ NFC کا ہو، چاہے وہ ہمارے اسٹیٹ بینک ایکٹ کی چینجز ہیں. یہ تمام چیزیں جو ہیں ان سب کو نپٹنا پڑے گا. اور سب سے بڑا جو ہم پر کینسر ہے، میں کہتا ہوں معیشت آپ کی ٹھیک ہو ہی نہیں سکتی جب تک ہم نے یہ جیسے کہتے ہیں نا IPPs، یہ پرائیویٹ پاور والے جو انویسٹرز کے ساتھ جو ایگریمنٹس کیے ہیں وہ انہی حکومتوں نے کیے ہیں، انہی لوگوں نے کیے ہیں. ان کو جو مراد دیے ہیں وہ کسی ملک کو بھی آگے نہ چلنے دیں. اور پاکستان کی جو انڈسٹری ہے اور ایکسپورٹس وہ ان بجلی کی قیمتوں پر کبھی چل نہیں سکتی. ان کے ساتھ دوبارہ ری نیگوشیٹ کرنا پڑے گا.
تمام کے ساتھ، چاہے وہ 92 والے گروپ پالیسی کے تحت ہو یا 2094 کی پالیسی کے تحت ہو یا 2002 یا ابھی کی، ان سب کو پھر سے دوبارہ دیکھنا پڑے گا۔ یہ اس وقت ملک کو ڈبو رہے ہیں۔ میرے انفارمیشن کے مطابق جو پاکستان کو آئی پی پیز کو جو قرضہ دینا ہے، ان کے جو جسے کہتے ہیں نا ٹیک اور پے، مطلب کہ کیپیسٹی پیمنٹس کے اوپر، وہ 1.2 بلین ڈالرز ہے۔ 1.2 ارب ڈالر ہم نے ان کو دینے ہیں، اور ابھی تو یہ آگے سلسلہ چلتا رہے گا۔ اس وقت 33,000 میگا واٹ کی پروڈکشن کے پیسے پاکستان نے ان کو بھرنے ہیں، چاہے ہم ان سے لیں یا نہ لیں، اور ہم نہیں لے رہے۔